नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीर कामिल चैनल एक और नई ख़ास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो अल्लाह ताला के नाम या ज़ल जलाली वल इकराम का वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला आज मैं आपसे ज़िक्र करूँगी कि इसके पढ़ने के क्या क्या फ़वाइद हैं। जो मैंने सेशन जो है वो अल्लाह ताला के नाम का शुरू किया था तो वो दरमियान में जो है वो बरकरार नहीं रह पाया था और दरमियान में लोगों की बहुत सारी फरमाइशें आ रही थी कि आप जो है वो सूरतों पर सेशन शुरू करें, सूरह यासीन सूरह। तो मैंने सूरह जो है वो शुरू कर दिया था तो अल्लाह ताला के नामों वाला सेशन जो है वो कंटिन्यू नहीं रख पाई थी। तो इंशाअल्लाह ताला आज जो मैं अल्लाह ताला के नाम जो है वो या ज़ल जलाली वल इकराम का आज आपसे 3 वजीफ़े जो है वो जिक्र करूंगी। इंशाअल्लाह ताला आपको इससे पता चलेगा कि अल्लाह ताला का ये नाम जो है वो पढ़ने से आपको क्या क्या फ़वाइद हासिल हो सकते हैं, क्या क्या आपको इसके हवाले से जो है वो फ़ायदे हासिल हो सकते हैं, क्या इसके वज़ाइफ़ हैं और इसके बारे में हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है। इंशाअल्लाह ताला आज वो मैं आपसे वीडियो में जिक्र करूंगी। और उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मजीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलें। अल्लाह ताला का ये नाम या ज़ल जलाली वल इकराम असल में ज़ुल जलाली वल इकराम है। ज़ुल जलाली वल इकराम के माना और इसके ख्वास जो हैं वो ये हैं कि ज़ुल जलाली वल इकराम जल्ला जलालुहु के माना है अज़मत व जलाल, इनाम व इकराम वाला। या इसके साथ जब लगेगा तो ज़ल जलाली वल इकराम हो जाएगा। इसके एराब जो है वो बदल जाएंगे। ज़ुल जलाल नहीं हम इसको पढ़ेंगे, फिर हम इसको पढ़ेंगे या ज़ल जलाली वल इकराम। अगर वैसे ही आप इसको पढ़ेंगे तो आप ज़ुल जलाल पढ़ेंगे, लेकिन या के साथ अगर आप इसको पढ़ेंगे तो आपको या ज़ल जलाली वल इकराम पढ़ना पड़ेगा। यही इसके सही एराब है और इसी के माना फिर आपको इसके फ़ायदे जो है वो इसके माना के हिसाब से इंशाल्लाह मिलेंगे। वजीफ़ा नंबर 1 जो इस इसम का है वो ये है कि जो शख्स कसरत के साथ, कसरत से मैं आपसे पहले भी जिक्र कर चुकी हूँ, जब मैं आपसे कसरत जिक्र करूँ तो उससे मुराद कम अज कम दिन में 500 मरतबा पढ़ना है। जैसे कि मैंने आपसे जो जिक्र किया था कि 500 मरतबा आपने पढ़ना है। और इस तरह से या ज़ल जलाली वल इकराम जो कसरत से पढ़ता है अल्लाह ताला इसको इज्जत, अज़मत और मखलूक से इस्तगना अता फरमाएंगे। मखलूक से इस्तगना इंशाअल्लाह ताला उसको अता फरमाएंगे अल्लाह ताला, और इज़्ज़त और अज़मत अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि अल्लाह के इस नाम के माना ही अज़मत और जलाल और इनाम और इकराम वाला है। तो आप अल्लाह के जिस भी नाम के ख्वास हासिल करना चाहते हैं आप उसको अपनी ज़िंदगी में ले आइए, उसका वजीफ़ा करना शुरू कर दीजिए, उसकी कसरत करना शुरू कर दीजिए। इंशाअल्लाह ताला देखिएगा कैसे आपको उसके फ़ज़ाइल, उसकी फ़जीलतें, उसके फ़वाइद आपको हासिल होना शुरू हो जाएंगे। और वजीफ़ा नंबर 2 जो इसका है वो ये है कि बाज़ उलमा कराम ने फरमाया है कि या ज़ल जलाली वल इकराम इसमें आज़म है। इसमें आज़म वो किस तरह से उन्होंने फरमाया है वो भी एक हदीस है जो हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है कि एक मरतबा हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबी के साथ जो है वो जा रहे थे तो उनका गुज़र जो है वो एक ऐसे सहाबी से हुआ जो कि अल्लाह से दुआ मांग रहे थे और उनके हाथ आसमान की तरफ बुलंद थे और उन्होंने फरमाया या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम। तो इस तरह से वो पुकार रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबी को फरमाया जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, आपने फरमाया कि आप जानते हैं कि इसने या ज़ल जलाली वल इकराम फरमाया, इसके इस तरह कहने से आसमान के तमाम दरवाजे खुल गए हैं। अब ये इसके बाद जो भी मांगेगा अल्लाह ताला उसको अता फरमा देंगे, क्योंकि इसने इसमें आज़म के ज़रिया से दुआ मांगी है। ये इसमें आज़म है। जो शख्स या ज़ल जलाली वल इकराम बियदिकल खैर व अंत अला कुल्ली शैइन क़दीर 100 मरतबा पढ़ लेगा, जो इसको 100 मरतबा पढ़ ले और उसके बाद पानी पर दम कर दे और पानी जो है वो जिस भी बीमार को पिलाएगा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उस बीमार को उस बीमारी से शिफा अता फरमाएंगे। और अगर किसी ऐसे इंसान को पिला दे जिसका दिल गमगीन हो तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसके दिल से वो गम दूर फरमा देंगे। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि खुदा न खास्ता किसी का किसी कारोबार में लॉस हो जाता है या ज़िंदगी में कुछ मामलात ऐसे होते हैं कि आपका दिल गमगीन हो रहा होता है, तो अल्लाह के नाम में ही दिलों का सुकून है। अगर आपका दिल गमगीन है, कोई सदमा आपको पहुंचा है, किसी भी किस्म का सदमा हो सकता है, खुदा न खास्ता किसी की जुदाई का सदमा हो सकता है, किसी के दुनिया से चले जाने का सदमा हो सकता है, किसी भी किस्म का सदमा अगर आपके दिल में है तो अगर आप
خود پڑھ کے پی لیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر خود نہیں پڑھ سکتے، صدمہ میں بہت زیادہ ہیں، تو جو یہ سن رہا ہے اگر خدا نخواستہ ان کے سامنے کوئی ایسا مریض ہے تو اس کو یہ پڑھ کر جو وہ پلا دیں۔ دوبارہ دہرا دیتی ہوں، یا ذل جلال والاکرام بیدک الخیر وانت علی کل شیء قدیر۔ چھوٹا سا جو وہ کلمہ ہے جس کو پڑھنا ہے 100 مرتبہ انشاءاللہ، اس کے بعد پانی پر دم کر کے پلائیں گے۔ جس بیمار کو پلائیں گے اس کو بیماری سے شفا حاصل ہوگی، جس غمگین انسان کو پلائیں گے اللہ اس کے دل کو مسرور کریں گے، کیونکہ اللہ کے ذکر میں ہی دلوں کا سکون ہے۔ یہ قرآن پاک کی آیت ہے۔ وظیفہ نمبر 3 جو اس اسم کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے کہ جو کوئی روزانہ پابندی کے ساتھ 333 مرتبہ یا مالک الملکی یا ذل جلال والاکرام پڑھے گا، 333 مرتبہ روزانہ جو انسان پڑھے گا یا مالک الملکی یا ذل جلال والاکرام، انشاءاللہ تعالی دنیا اس کی فرما بردار ہو جائے گی، ہر حاجت اللہ اس کی پوری کریں گے، کیونکہ یہ اسم اعظم ہے۔ جب کوئی انسان اس اسم اعظم کو پڑھنا شروع کر دے گا، 333 کا دو ہنسہ عاملان کاملان، جو 333 کا ہنسہ مقرر کیا ہے وہ کسی وجہ سے کیا ہے، انشاءاللہ تعالی یہ اللہ کا اسم اعظم ہے، اللہ کا نام ہے، اللہ کا اسم اعظم ہے، تو جو اس کو پڑھے گا تو انشاءاللہ اس کی زبان میں ایک ایسی تاثیر اللہ پاک پیدا فرما دیں گے کہ انشاءاللہ تعالی وہ جو بھی اللہ سے درخواست کرے گا، جو بھی اللہ سے مانگے گا، اللہ تعالی اس کو عطا فرما دیں گے، کیونکہ اللہ کے اس نام میں یا مالک الملک یا ذل جلال والاکرام، اس میں ایسی بادشاہت چھپی ہوئی ہے ان الفاظوں میں، یا مالک الملک، اے تمام جہانوں کے مالک، یا ذل جلال والاکرام، اے عظمت و جلال و انعام و اکرام والے اللہ۔ تو اس اللہ سے اگر آپ اس طرح سے مانگیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس دنیا کو آپ کے لیے فرما بردار کر دیں گے، اس کی ہر چیز کو آپ کے تابع کر دیں گے، اور آپ کی ہر خواہش کو اللہ پورا فرمائیں گے، کیونکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا کہ یہ اسم اعظم ہے، اس کے ذریعہ سے اس نے اب اس کے بعد جو دعا مانگے گا، کیونکہ آسمان کے قبولیت کے تمام دروازے اللہ نے کھول دیے ہیں، اس کے بعد جو بھی یہ دعا مانگے گا اللہ قبول فرمائیں گے، ضرور قبول فرمائیں گے۔ تو اس کا فرمانا انشاءاللہ تعالی آپ کو انشاءاللہ اس کی اہمیت کا ضرور پتہ چلے گا، اس حدیث کی روح سے بھی آپ اس کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے پاورفل الفاظ ہیں یہ۔ انشاءاللہ تعالی آپ جب اس کو کریں گے تو اللہ پاک آپ کو ضرور اس کے فوائد حاصل کروائیں گے، کیونکہ میری کوشش ہوتی ہے ہمیشہ کہ میں آپ کی خدمت میں ایسے اعمال لے کر آؤں جن کا تعلق قرآن کریم سے ہو، حدیث مبارکہ سے ہو۔ اللہ تعالیٰ کے ناموں کا سیشن شروع کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ لوگ جڑیں، اللہ کے ساتھ جڑیں، کیونکہ ذکر جو ہے اللہ کا وہ بہت ہی بہترین چیز ہے، اس کو کرنے والے کو اللہ تعالیٰ ایسے انعام و اکرام عطا فرماتے ہیں، کیونکہ ایک جو دروازہ ہے جنت کا ذاکرین کے لیے اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمایا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو انسان ذکر کرنے والا ہوگا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو ذاکرین والے دروازے میں سے داخل فرمائیں گے اور کہیں گے کہ مسکراتے ہوئے جو جنت میں داخل ہو جائیں، اور جنت میں جا کر بھی اگر ہمیں کسی چیز پر جو ہے وہ ملال ہوگا، کسی چیز پر ہمیں پچھتاوا ہوگا تو ہمیں اس وقت پر ہوگا جو ہم نے اللہ کے ذکر کے بغیر گزارا ہوا ہوگا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کریں۔ اگر کسی ایک اسم کو ہم ذکر کے طور پر، وظیفہ کے طور پر اگر ہم اپنی زندگی میں لے آئیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے فیوز و برکات ہماری زندگی میں آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ اس وظیفہ کو کریں، یا ذل جلال والاکرام کو اپنا معمول بنائیں، اس کو کثرت کے ساتھ پڑھیں، یا جیسے کہ 333 کا ہنسہ جو ہے وہ عاملان کاملان جو ہے وہ اس 333 کے ہنسے کو مقرر کیا ہے، تو اگر آپ 333 مرتبہ پڑھنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ تعالیٰ جو فیوز و برکات اس کے یہاں ذکر کیے ہیں کہ دنیا انشاءاللہ فرما بردار ہوگی، ہر خواہش اس کی پوری ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، تو اس کے فائدے آپ کو ضرور حاصل ہوں گے۔ میں ہمیشہ آپ سے ذکر کرتی ہوں کہ جو بھی وظیفہ میں آپ کے ساتھ ذکر کیا کروں تو اس کو آپ نہایت یقین کے ساتھ کیا کریں، کیونکہ یقین کے ساتھ کیا ہوا عمل جو ہے وہ ایسی پاور بنا لیتا ہے اپنی کہ وہ عمل آپ کا کبھی بھی رائگاں نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کی وہ دعا، وہ آپ کی حاجت یا وہ عمل آپ کا قبول نہ ہو۔ تو یقین کے ساتھ عمل کیا کریں اور ہمیشہ جو ہے وہ عاجزی کے ساتھ رہا کریں، اور 5 وقت نماز ضرور ادا کریں۔ میں اپنے ہر ویڈیو میں تقریباً کہتی ہوں کہ دیکھیں 5 وقت نماز ادا کریں۔ جب آپ کو یہ یقین ہوگا کہ آپ اپنے فرائض پورا کر رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی اس عاجزی کو دیکھتے ہوئے، آپ کی اس بندگی کو دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ
آپ کے ضرور آپ کی حاجات کی طرف اور آپ کی جو بھی آپ کی خواہشات ہیں اللہ تعالیٰ اس کی طرف توجہ فرمائیں گے، کیونکہ آپ جب اپنا فرض پورا کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ مزید لوگوں کا بھلا ہو سکے، مزید لوگ اللہ سے جڑ سکیں۔ اور اگر آپ اس ویڈیو کے حوالے سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں لکھ دیں، اور اگر آپ کسی اور عمل کی کسی اور وظیفہ کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹ میں لکھ دیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی فرمائش کے مطابق وظائف لے کر ضرور حاضر ہوں گی۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں اور مزید اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن بٹن کو پریس ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت ہے، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔